أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ساری تعریفیں ساری تعریفیں سب تعریفیں تو اس خدا بزرگ و برتر کے نام کہ جس کے قبضہ قدرت میں یہ کائنات کا ہر نظام ہے اور درود و سلام محمد و آل محمد پر اللہ برائے صحت و سلامتی ہے کل مومنین و مومنات برائے صحت و سلامتی ہے علماء دین جی قبلہ برائے صحت و سلامتی علماء اکرام برائے صحت و سلامتی ہے کل مومنین و مومنات اسماء الحسنی سے آغاز کر رہا ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم فاذکرونی اذکرکم اللہ کہتا ہے تو میرا ذکر کر تو میں تیرا ذکر کروں گا اللہ کا ذکر کرتے ہوئے شرمایا نہ کرو کہ برابر والا دیکھ رہا ہے خدا کرے اس کی ایک نظر آپ پر ہو جائے اور جب آپ اللہ کا ذکر کرتے ہیں حسین نے بھی کیا کیا یا اللہ یا اللہ یا اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ تو یہی تو راز ہے جب آپ یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ کرتے ہیں محمد والے محمد کا ذکر ہوتا ہے تو یہ ایک دفعہ اللہ یا اس کا پیارا اگر آپ کو دیکھ لے تو بندہ لال ہو جاتا ہے یا رحمان یا رحیم یا رحمان رحیم یا رحمان یا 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 رحیم سبحان اللہ سبحان اللہ رحیم یا رحمان یا رحیم یا رحمان یا رحیم یا الخالق المالک القادر الوارث الاول والآخر الظاہر الباطن الواجد الماجد الواحد الباسط الهادی الباری الباقی یا حیو یا قیوم یا رزاق یا عزیز یا کریم نعرہ تکبیر نعرہ رسالہ نعرہ حیدری یا حیو یا قیوم یا رزاق یا عزیز النور والمغنی عزیز غفار ستار جبار یا حکیم قدوس یا شکور یا غفور یا رحیم مولا تو بڑا رحمان مولا تو بڑا رحمان مولا تو بڑا رحمان تو ہے بڑا رحمان مولا تو بڑا رحمان تو ہے بڑا رحمان مولا تو بڑا رحمان احسان ہم پہ ہے تیرا اے رب ذوالجلال بہت اچھے کہ امت میں اس کی پیدا کیا جو بے مثال دختر بطول جس کی حسن اور حسین کیا کہنا لہموں کا لہمی جس کا علی جیسا باکمال تو قرآن اہل بیت کو تو نے کیا یک جان تو ہے بڑا رحمان مولا تو بڑا رحمان تو ہے بڑا رحمان تو بڑا رحمان تو ہے بڑا رحمان بڑا خوبصورت آپ کا تحفہ ہے مگر ملنگوں کے بال جب تک ہلے نہیں ان کو پڑھنے میں مزہ نہیں آتا علی مولا بڑی لمبی گفتگو وقت بہت کم ہے اس سینے میں ذہن میں آج کی شب میں بہت کچھ ہے تو چلتے وقت میری ماں نے کہا کہ تم ممبر کو سلامی ضرور دینا سبحان اللہ میں نے کہا میں چوک گیا میں پلٹا میں نے کہا یہ میری ماں نہیں بول رہی ان سے کوئی بلوا رہا ہے میں نے کہا امی اور کہیں کیا کہنا چاہ رہی ہے کہنے لگے تمہیں یقین ہے کہ جب تم پڑھتے ہو تو مولا سنتے واہ واہ تو تم ایسے ہی پڑھو گے پھر اگر فرض کرو یہ آسمان لال ہو جائے اور ایک دم یہ ہو کہ محفل حیدری میں اس وقت امام زمانہ تشریف لا رہے ہیں اوئے ہے الہی آمین
تو کیا بیٹا تم ایسے ہی پڑھو گے؟ میں نے کہا نہیں امی پھر تو میرا انداز ہی بدل جائے گا. تو کہنے لگے پھر پریکٹس شروع کرو, یقین کرو کہ ممبر اگر خالی ہے, دیکھ رہی ہیں تمہارے آگے خالی نہیں ہے, میرے مولا بیٹھے ہیں, میرے مولا بیٹھے ہیں. سکر سے کچھ فیملی آئی ہیں, کس لیے آئے ہو یہاں پر؟ ذہنی اور جسمانی سکون لینے آئے ہو نا, یہی لینے آئے ہو نا کہ تمہاری بیٹیاں جہاں جہاں راج کریں. تو پہلے کسی کی بیٹی کو راج کراؤ جو تمہارے گھر میں ہے. سبحان یہ ہے حسین کا پیغام. سکھر اور کراچی سے کچھ فیملیز آئی ہیں, کلام کے لیے مولانا حسن امداد صاحب کا کلام پیش کر رہا ہوں, عالم دین. دیکھیے لفظوں کو میرے پڑھنے کی داد مت دینا, الفاظ کی داد آپ کی چاہتا ہوں. نصرت فتح علی نے ایک کلام پڑھا, اس کا اصل کلام میں یہاں پہ پیش کر رہا ہوں. قبلہ یہ فرمائش پر میرا دل بھی کرتا ہے اس طرح کی چیزیں پڑھنے میں. سورہ رحمان کو سنیے گا اس میں کیا ہے, اور جو میرے سنگتی ساتھی ہیں وہ میرا ساتھ دیں. اللہ اللہ بہت اچھا اللہ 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 اللہ. قسم کھاتا ہوں ہر پریشانی دور ہوگی. بولو اللہ بیٹھے سنو مولانا کہتے کہ سورہ رحمان مصرے سنیے گا. چاند تاروں کی شان جمالی میں تو, جب فقیر یہ سب بستر پہ جاتے ہو تو کیا سوچتے ہو وہ پیش کر رہا ہوں. فقیر کیا سوچ رہا ہے؟ چاند تاروں کی شان جمالی میں تو, سبز پتوں میں پھولوں کی لالی میں تو, خوش خوش میں تو بالی بالی میں تو, ٹہنی ٹہنی میں تو ڈالی ڈالی میں تو, بوٹے بوٹے میں گل بوٹے بوٹے میں گل گل میں بو میں تو. اللہ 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 بولو اللہ اللہ اللہ. میں نہیں دیکھ رہا میرے مولا دیکھ رہے ہیں. اللہ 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 جاگیر علی اکبر ہے. اللہ فقیر کہتا ہے اے اللہ, یوں تو ہر ایک نبی تجھ سے منسوب ہے کہ تیرا بھیجا ہوا ہے مولا بہت خوب ہے, ہاں مگر ان میں ایک تیرا محبوب ہے کہ جس کی ہر ایک ادا تجھ کو مرغوب ہے. تیرا محبوب وہ اللہ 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 اللہ. میری آواز آگے چھیڑی میرا ساتھ ساتھ اللہ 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 اللہ. کلندروں کے مزاروں کو چومنے والوں, کلندروں کی صدا بھی کبھی سنی کیا ہے؟ اچھا واہ واہ. فقیر کی ایک بات دیکھیں, نتیجہ اس میں پیش کر رہا ہے. کہتا ہے اللہ دخل ممکن نہیں تیرے اسرار میں, دخل ممکن نہیں. میرا ایک دوست شاعر ہے قبلہ, سوچ کے اللہ کے بارے میں علی کے بارے میں تھک گیا. آٹھ مہینے ہاسپٹل میں رہتا ہے سرکار, آٹھ مہینے, بڑا درویش ہے. اور وہ کہتا کیا ہے اسی انداز سے مولانا حسن امداد, کہ دخل ممکن نہیں تیرے اسرار میں, کس کو یارا بھلا تیری سرکار میں, کس کی. تو چوتھا مصرع سنیے, کس کو تاب سخن تیرے دربار میں, کس کو تاب سخن تیرے دربار میں, کہ حسن یوسف سا بک جائے بازار. کیا مصرع ہے؟ لفظ کی داد دے میرے پڑھنے کی داد نہ دے. لفظ کی داد میں خود دے رہا ہوں کیونکہ مولانا حسن امداد کا کلام ہے. حسن یوسف سا, یعنی کہ اے اللہ تو اتنا عظیم کہ کس کو تابع سخن تیرے دربار میں ہے نہیں. مگر یہ منظر میں کیا دیکھ رہا ہوں کہ حسن یوسف سا بک جائے بازار میں, اور نفس نبی اور نفس نبی کا خریدار تو. اللہ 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 بولو نا اللہ اللہ اللہ.
ماشاءاللہ پیچھے سے جو ہاتھ اٹھ رہے ہیں اللہ اللہ تین بار سن لیں دید کسی کو میسر تین بند پڑھوں گا ولایت آل محمد کا نشان آیا تو مجھے سید نہ کہنا کہ دید کسی کو میسر بستر پہ لیٹے لیٹے میں کروٹے بدلتا ہوں مزے لیتا ہوں ان چیزوں کے کہ دید کسی کو میسر تیری ذات کی لاکھ موسیٰ نے تجھ سے بہت اچھے مناجات کی واہ واہ پھر بھی تو نے نہ ان سے ملاقات کی چھپ کے پردے دے کی جب کبھی بات کی اور نتیجہ سنا چھپ کے پردے میں کی جب کبھی بات کی اور محمد سے کی اور محمد سے کی تو بد گفتگو اللہ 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 بکما میں سنا اللہ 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 محمد سے کی گفتگو. اب شاعر کہتا ہے اے اللہ محمد سے کی دو بدو گفتگو گفتگو کب خدائی کے لہجے میں نا پیچھے والے اب دیکھیے عقیدہ یہاں پر گفتگو کب گفتگو کب اللہ گفتگو کب خدائی کے لہجے میں تھی کب بھلا کبریائی کے لہجے میں تھی جملے سنیے گا کب تکبر بڑائی کے لہجے میں تھی میرے اللہ یہاں تو ہر بات بھائی کے لہجے بالکل ایسا ہے. ایک بات ہے کہ خیر پور یا خیر پوری یہ میں کہتا ہوں یہ پوری دنیا میں پھیلے ہوئے انشاءاللہ. لیکن اگر آپ مری بھی جائیں نا مری بھی جائیں نا کیا کہنا اور کسی خیر پوری کو اچانک کوئی اپنا بھائی بچپن کا نظر آ جائے اپنا دوست نظر آ جائے وہی چیز یہاں پہ پیش کر رہا ہوں. گفتگو کب خدائی کے لہجے میں تھی کب تکبر بڑائی کے لہجے میں تھی کب بھلا کبریائی کے لہجے میں تھی یہاں تو ہر بات بھائی کے لہجے. اور پھر ہوا کیا رسول چوکے آ رہی تھی نبی اخوت کہتے ہیں کو اخوت کی بو اللہ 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 آخری بات تھی محمد کو حیرت شب معراج تھی محمد کو حیرت یہ کیا بات ہے تھی محمد کو حیرت یہ کیا راز ہے کہ یہاں تو کوئی نہ یار اور نہ دم ساز ہے. اب آہستہ آہستہ جیسے ایکسائٹمنٹ بڑھتی ہے نا پھر یہ ہے کون یہ کس کی آواز ہے یہ تو کچھ میرے بھائی کا انداز ہے. واہ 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 آخری مصرع سننا رسول کہتے ہیں یہ تو کچھ میرے بھائی کا انداز ہے. اب اے خدا سچ بتا اے خدا سچ بتا یہ علی ہے کہ تو اللہ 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 نہ